بلٹ ان کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ سیالکوٹ ڈپٹی بی آر او چیف ڈاکٹر محمد شبیر، آر پی او گجراوالا طیب حفیظ چیما کا محرم الحرام کی سیکیورٹی کے حوالے سے سیالکوٹ مختلف عوام بارگاہوں کا دورہ۔ آر پی او گجراوالا سمیت ڈی پی او سیالکوٹ محمد حسن اقبال، ڈپٹی کمشنر ذوالقر نعیم نے سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کو چیک کیا۔ مرکزی امام بارگاہ اڈا پسروریاں اور امام بارگاہ مصری عبداللہ اہم جلوسوں کے روز کا وزٹ، منتظمین امن کمیٹی ممبران اور انجمن تاجران سے ملاقات۔ جلوسوں کی مانیٹرنگ کے لیے سی سی ٹی وی کنٹرول روم ڈی پی آفس میں قائم کیا گیا ہے۔ اس دفعہ محرم الحرام میں جویشن بھر میں سائبر کرائم کے مقدمات درج کر کے ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔